لازوال داستانه. کی گواہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مکے سے مدینے ہجرت کے ابتدائی سال تھے۔ مدینے میں اس زمانے میں دو طرح کے مسلمان تھے، ایک وہ جو آن حضرت کے ساتھ مکے سے ہجرت کر کے مدینے آئے تھے، انہیں مہاجر کہا جاتا تھا، دوسرے وہ مسلمان تھے جو شروع ہی سے مدینے میں رہتے تھے اور انہوں نے مکے سے آنے والے مسلمانوں کو پناہ دی تھی اور جو کچھ ان کے پاس تھا اسے اپنے اور مہاجرین کے درمیان مساوی تقسیم کر دیا تھا۔ ان لوگوں کو انصار کہا جاتا تھا۔ انصار میں سے سبھی نے کچھ مہاجرین کو اپنے گھر میں پناہ دے رکھی تھی اور وہ بڑے ہی خلوص سے ان کی پذیرائی کرتے تھے۔ مہاجرین میں سے ایک صحابی جسے ایک سخت مرض لاحق ہو گیا تھا انصار میں سے ایک شخص کے یہاں رہتا تھا۔ گھر کی بوڑھی مالکن کا نام ام علا تھا۔ اس نے بڑی شفقت سے اس شخص کی تیمارداری کی لیکن اس شخص کا مرض بڑھتا ہی گیا۔ اور آخر کار وہ شخص اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔
افراد کا خیال تھا کہ وہ جنت میں جائے گا کیونکہ وہ بہت زیادہ مومن تھا اور اس کا شمار پیغمبر اسلام کے قریبی صحابیوں میں ہوتا تھا۔ جب حضرت کو اس کی موت کی خبر ملی تو وہ ام علیہ کے گھر پہنچے۔ جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوئے انہوں نے ام علیہ کو یہ کہتے سنا کہ کتنا خوش نصیب تھا یہ شخص جو موت کے بعد جنت میں جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سننے کے بعد فرمایا، ام علیہ تمہیں کہاں سے پتا کہ یہ جنت میں جائے گا؟ ام علیہ نے جو اب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی جانب متوجہ ہو گئی تھیں انہیں سلام کیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، چونکہ یہ بہت ہی با ایمان شخص تھا اس لیے میں نے سوچا کہ یہ جنت میں جائے گا۔ اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کے سرحانے پہنچ کر اسے دیکھا اور فرمایا، میں اسے بخوبی پہچانتا ہوں اور مجھے معلوم ہے کہ وہ بہت اچھا انسان تھا، لیکن پھر بھی میں اللہ کا پیغمبر ہوتے ہوئے بھی یقین سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ کون جنت میں جائے گا اور کون جہنم میں۔ یہ بات صرف اللہ تعالی جانتا ہے۔ جب بھی کوئی ام علیہ سے پوچھتا کہ تمہارے خیال میں فلاں شخص جنت میں جائے گا یا جہنم میں، تو وہ کہتی، پیغمبر اسلام نے فرمایا ہے کہ اس کا علم صرف خداوند عالم کو ہے۔